अस्सलाम वालेकुम। कोमेनू के जो सियासी ढांचा था ज़रा उस पर बात कर लें, क्योंकि उसको समझे बगैर हमें इस कौम का समझ ज़्यादा नहीं आएगी। क्योंकि किसी मुस्तहकम सियासी निज़ाम के ना होने की वजह से रूल बेस जो सिस्टम होता है उसके ना होने की वजह से कभी कोई कौम इतना तरक्की नहीं कर सकती। जैसे मैंने गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि खोमेनू में नूह अलैहिस्सलाम की हैसियत वही थी जो उनके बड़ों की थी, जो अशराफिया की थी। वही अशराफिया जो 1000 साल तक अपनी उम्र बढ़ा चुकी थी। तो मैंने ये मिसाल भी दी थी, जैसे मलेशिया की 5 ममलिकतें एक मुल्क बन गई मलेशिया, इसी तरह की कोई कन्फेडरेशन थी वो। और ये कौम कोई चंद सौ साल में नहीं उठी, इसके पीछे हज़ारों साल की तारीख थी कि इन्होंने अपनी उम्रें 1000 साल तक पहुंचा दी थी और फिर उससे आगे बढ़ना चाहते थे। और ये जो ज़मीन की महवरी गर्दिश तब्दील कर रहे थे, इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज है। लेकिन पहले मैं इस कौम की बयान कर दूं तो तब आपको समझ आएगा कि उसके उस राज में, और जब दज्जाल निकलेगा उस वक्त में क्या मुमासलत है। तो कोमेनू की जो कौम थी, उन्होंने नूह अलैहिस्सलाम को ये धमकी दी कि हम आपको संसार कर देंगे, लेकिन किया नहीं। ना किसी मुसलमान पे उन्होंने जुल्म और जबर किया, बल्कि नूह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह इन्होंने ऐसी चाल चली कि बहुत से लोगों को गुमराह कर दिया, यानी जो ईमान ला चुके थे उनको ईमान से पलटा दिया। तो कोई जबर नहीं था, कोई साइंसी शोबदा था जैसे सामरी ने किया। और ना इन्होंने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी सल्तनत से महरूम किया, बल्कि नूह अलैहिस्सलाम जब अपनी सल्तनत में कश्ती बना रहे थे तो ये कोई छोटी मोटी कश्ती नहीं थी। इसमें 50 करोड़ स्पीशीज़ के जोड़े रखने थे। मौजूदा दौर में 1 करोड़ स्पीशीज़ हैं, जिसमें 50 करोड़ नबातात हैं और 50 करोड़ कीड़े मकोड़े वगैरह, इंसान, हैवान, परिंदे चरिंद सारे। तो इनका एक एक जोड़ा उन्होंने रखना था, तो 1 करोड़ स्पीशीज़ ये हो गई। फिर इनका खाना, इनका पानी, और वो तूफ़ान न जाने कितने मुद्दत के लिए था, कितना तवील तूफ़ान था। फिर जब तूफ़ान ख़त्म हुआ तो ज़मीन पे खाने को कुछ न था, तो उसके लिए भी फिर कुछ अरसा उनको खुराक की ज़रूरत होती। तो इस सब को देखते हुए पता चलता है कि वो कश्ती बहुत बड़ी थी। तौरात में जो इसका मिलता है, पैमाइश मिलती है, तो वो 3.25 किलोमीटर लंबी और 2.25 किलोमीटर चौड़ी। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये इससे भी बड़ी कश्ती थी, इससे भी बड़ा, बहुत बड़ी थी। तो जब वो इतनी बड़ी कश्ती बना रहे थे, तो अगर हम यही तौरात वाली बात ही मान लें कि 3.25 किलोमीटर लंबी और 2.25 किलोमीटर चौड़ी, तो ये 6-7 मुरबा किलोमीटर की जगह बन गई। अब 6-7 मुरबा किलोमीटर की जो कश्ती बननी थी, तो उसके लिए जो मटेरियल तैयार होता, उसके लिए जो कारखाने लगते, वो कम से कम 60 किलोमीटर के रकबे में होते। तो इतनी वसी व अरीज़ जगह वो नूह अलैहिस्सलाम को देने के लिए कभी भी तैयार ना होते। तो इसका मतलब ये है कि ये नूह अलैहिस्सलाम की अपनी ही टेरिटरी थी। और दूसरा, इतनी बड़ी कश्ती पे जो ख़र्च आ रहा था, तो उसे कोई हुक्मरान ही उठा सकता है। जैसे कि हमारे उलमा हमें बताते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम बढ़ई थे, तो कोई बढ़ई इसको नहीं उठा सकता इतना ख़र्च। और डिज़ाइन स्पेशल अल्लाह ताला ने भेजा था कि नूह हमारी आंखों के सामने हमारी वही की रोशनी में एक कश्ती तैयार करो। तो डिज़ाइन अल्लाह ताला ने भेजा था। तो क्यों आखिर कौम के बड़े नूह अलैहिस्सलाम के पास आते और हंसी मजाक उड़ाते थे कश्ती का?
وہ ہنسی مذاق اس لیے اڑاتے تھے کہ چھوٹے کشتیاں آپ نے دیکھی ہوں گی، چھوٹی لانچیں، وہ زمین پہ بنتی ہیں اور پھر ان کو پانی میں دھکا دے دیا جاتا ہے، جبکہ جو بہت بڑے بحری جہاز ہوتے ہیں ان کو سمندر میں جگہ گھیر کے اس کو پانی سے خالی کر کے بڑے بڑے گیٹ لگا کے اس جگہ میں تیار کیا جاتا ہے، اور پھر کیونکہ ان کو پانی میں اتارنے کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر جب وہ گیٹ کھولتے ہیں پانی اوپر چڑھ آتا ہے تو جہاز تیرتا ہوا اس جگہ سے نکل جاتا ہے۔ اب یہ کشتی اتنی بڑی تھی اور اس کو اتنا گہرا سمندر چاہیے تھا کہ یہ کناروں پہ ممکن نہ تھا، کسی سمندر کے بیچ میں کسی گہری جگہ میں جا کے اس کو بنانا پڑتا، کیونکہ جتنی بڑی کشتی تھی اس کا پیندہ بھی اتنا ہی لمبا چوڑا اور گہرا ہوتا، تو اس کو کسی اتلے سمندر میں نہیں تھا بنایا جا سکتا، اس کو گہرے سمندر میں جا کے بنانا تھا، تو اس کے لیے پھر بہت بڑی جگہ گھیرنی تھی۔ تو نوح علیہ السلام چونکہ وہ کشتی زمین پہ بنا رہے تھے، تو نوح علیہ السلام کی قوم کے بڑے جب آتے تو وہ ہنستے کہ اس کشتی کو اتارو گے کیسے، اتنی بڑی جو ہیوج آپ نے کشتی تیار کر لی، اس کو اتاریں گے کیسے۔ اگر رول بیس اکانومی نہ ہوتی، رول بیس سلطنت نہ ہوتی، رول بیس گورنمنٹ نہ ہوتی، میں اکانومی کہہ گیا سوری، تو کب کا نوح علیہ السلام کو اس سے فارغ کر چکے ہوتے اپنی سلطنت سے، اور لوگوں کو کب کا مار پیٹ کے وہ کفر کی طرف پلٹا چکے ہوتے۔ نوح علیہ السلام کو 950 سال تبلیغ نہ کرنے دی جاتی، اور یہاں پہ ایک حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 950 سال تبلیغ ہی کیوں، کیونکہ نوح علیہ السلام کی قوم ساری دنیا پہ قابض ہو چکی تھی۔ اگر موہنجو داڑو اور عرب کے صحراؤں میں دیکھیں تو موہنجو داڑو میں اور عرب کے صحراؤں میں آپ کو ایٹمی جنگ کے آثار ملتے ہیں، کوئی بھی آپ دیکھ لیں، میں اس کے پہلے کمنٹ میں ویڈیو کر دوں گا موہنجو داڑو کی، تو کیا وہ جنگ آج سے 13,000 سال پہلے قوم نوح نے ان کے ساتھ لڑی تھی؟ کیا جو مہابھارتا ہمیں ہندو ٹیکسٹ میں دکھائے جاتے کہ کیا یہ مہابھارتا وہی ہے جس میں وہ دکھاتے ہیں کہ خدا رتھوں پہ چڑھ کے اور وہاں سے آگ کے گولے برسا رہے ہوتے ہیں، اور ارجن ایک وقت میں 7 تیر چھوڑتا ہے اور ہر تیر سے پھر 100 تیر نکلتے ہیں؟ تو کیا یہ مہابھارتا تھی؟ اور پھر مہابھارتا کے جو کورو پانڈووں کی پیدائش ہے ذرا اس کو بھی دیکھ لیں، وہ بھی عام ڈگر سے ہٹ کے ہے، کیا وہ ڈی این اے موڈیفائڈ تھے؟ تو کیا اس وقت کی جو سلطنت تھی موہنجو داڑو کی، کیا وہ سنٹرل ایشیا سے لے کے انڈونیشیا تک پھیلی ہوئی تھی؟ اور یہ ان کے عزائم میں مزاحم تھے کہ یہ جو پیرامڈز بنا رہے تھے نہیں تھے بنا رہے دے رہے، زمین کی محوری گردش تبدیل کرنے کے لیے جو میگالتھ سٹرکچر بنا رہے تھے وہ نہیں تھے بنانے دے رہے، اسی لیے انہوں نے موہنجو داڑو کی سلطنت کو تباہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے جو پیرامڈز بنائے، یعنی 12,400 سال پہلے ایک مکمل ہوا، 12,250 سال پہلے دوسرا، اور پھر 12,100 سال پہلے تیسرا، اسی طرح باقی جو میگالتھ سٹرکچر ہیں یہ انہوں نے، یا پیرامڈز ہیں یہ انہوں نے اس کے بعد بنائے کہ زمین کی محوری گردش کو تبدیل کریں۔ خیر یہ تو ایک بات ہوگی بیچ میں۔ تو نوح علیہ السلام کی قوم کا جو حکومتی ڈھانچہ تھا وہ رول بیس تھا، قانون کی سختی سے پابندی کی جاتی تھی، اسی لیے وہ سلطنت قائم تھی، اور اسی لیے اس نے ترقی کی تھی۔ ان کو اپنی ترقی کا راز پتہ تھا کہ جو قانون کی حکمرانی ہے یہی ہماری ترقی کا راز ہے، اور اسی لیے انہوں نے نوح علیہ السلام کو ان کی سلطنت سے ہٹایا نہیں، نہ ان کو کشتی بنانے سے ان کی سلطنت میں کشتی بنانے سے روکا۔ امید ہے میری بات آپ تک پہنچ گئی ہوگی۔ السلام علیکم۔